آیت نمبر 28-29 کا ترجمہ وتفسیر کی سعادت حاصل کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ ترجمہ کنز العرفان۔ اور ان لوگوں کو ہدایت ہے جو ایمان لائے اور ان کے دل اللہ کی یاد سے چین پاتے ہیں۔ سن لو بے شک اللہ کی یاد ہی سے دل چین پاتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کا فضل اور اس کے احسان و کرم کو یاد کر کے بے قرار دلوں کو قرار اور اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ یوں ہی اللہ تعالیٰ کی یاد محبت الہی اور قرب الہی کا بھی عظیم ذریعہ ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ دلوں کا قرار ان کے سبب ہوتا ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ اگر یہ بھی کہا جائے تو یقیناً درست ہوگا کہ ذکر الہی کی طبعی تاثیر بھی دلوں کا قرار ہے۔ اسی لیے پریشان حال آدمی جب پریشانی میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے تو اس کے دل کو قرار آنا شروع ہو جاتا ہے۔ یوں ہی قرآن کریم بھی ذکر اللہ ہے، اس کے دلائل دلوں سے شکوک و شبہات کو دور کر کے چین دیتے ہیں۔ یوں ہی دعا بھی ذکر اللہ ہے اور اس سے بھی حاجت مندوں کو سکون ملتا ہے، اور اسماء الہی اور عظمت الہی کا تذکرہ بھی ذکر اللہ ہے، اس سے بھی محبوبان خدا کے دلوں کو چین ملتا ہے۔ اسی طرح اللہ کے محبوب اور اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کا ذکر کرنا بھی حقیقت میں اللہ ہی کا ذکر ہے، اس سے بھی انسان کے دل کو چین ملتا ہے۔ امام غزالی فرماتے ہیں، حضرت عثمان مغربی رضی اللہ عنہ کے ایک مرید نے عرض کیا کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دل کی رغبت کے بغیر بھی میری زبان سے اللہ کا ذکر جاری ہو جاتا ہے، یعنی دل اس طرف مائل نہیں ہوتا، بیک وقت اللہ کا ذکر زبان پر جاری ہو جاتا ہے۔ انہوں نے فرمایا یہ بھی تو شکر کا مقام ہے کہ تیرے ایک عضو یعنی زبان کو اللہ تعالیٰ نے اپنا ذکر کرنے کی توفیق بخشی ہے۔ فرمایا جس کا دل اللہ کے ذکر میں نہیں لگتا اس سے بعض اوقات شیطان وسوسہ ڈالتا ہے کہ تیرا دل اللہ تعالیٰ کی ذکر میں نہیں لگتا، یوں خاموش ہو جائے، ایسا کرنا بے ادبی ہے۔ اس شیطانی وسوسے سے بچنا چاہیے۔ بس اوقات ہمارے ذہن کے اندر بھی یہ بات آتی ہے کہ دل تو اللہ کی یاد میں لگتا نہیں تو ویسے ہی ذکر کرنا فضول ہے، تو نماز بھی لوگ اسی لیے بعض اوقات چھوڑ دیتے ہیں، جی نیکیاں تو ہمارے پاس ہے نہیں ہے تو فقط نماز پڑھ کے کیا کریں گے۔ اسی طرح اگر کہا جائے کہ داڑھی آپ رکھ لیں تو کہتے ہیں جی ہمارے تو نیک اعمال ہے ہی نہیں ہے، تو داڑھی جب ہم نیک بن جائیں گے تو تب رکھیں گے۔ تو یہ ساری کی ساری وہ چیزیں ہیں، فرمایا جو شیطان انسان کے ذہن میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ کائنات کے سب سے حسین و جمیل چہرے پر ایک مٹھی داڑھی تھی، جس سے بڑھ کر حسین کائنات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی پیدا ہی نہیں کیا، اور جس کو اللہ تعالیٰ نے سب سے بہترین مخلوق کے اندر رکھا، سب سے بہترین خاندان عطا فرمایا، سب سے بہترین نسب عطا فرمایا اور سب سے اعلیٰ مقام عطا فرمایا کہ با دس خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، اس حسین و جمیل چہرے پر بھی ایک مٹھی داڑھی تھی۔ تو ہمارا حال کیا ہوتا ہے جی نیک بن جائیں گے تو داڑھی رکھ لیں گے، ہو سکتا ہے نیک بننے سے پہلے آپ قبر میں چلے جائیں۔ تو کائنات کے 60 لاکھ مربع زمین پر حکومت کرنے والے حضرت عمر کے چہرے پر بھی داڑھی تھی، آپ مصلی امامت پر کھڑے ہوا کرتے تھے، حضرت صدیق اکبر خود لوگوں کو نمازیں پڑھایا کرتے تھے، حضرت عثمان غنی، حضرت مولا علی، دیگر صحابہ کرام، ان سے بڑھ کر حسین، ان سے بڑھ کر بادشاہ، ان سے بڑھ کر متقی کائنات میں کوئی نہیں تھا۔ ان عظمت اور بابرکت ہستیوں کے چہروں پر بھی داڑھی ہوا کرتی تھی۔ تو ایسا نہ ہو کہ کہیں نیک بنتے بنتے آپ قبر کی طرف تشریف لے جائیں، تو اس سے پہلے اپنے رب اور اپنے رب کے رسول کو راضی کر لیں۔ اسی طرح امام غزالی فرماتے ہیں اس وسوسے کا جواب دینے والے لوگ 3 قسم کے ہیں۔ ایک قسم ان لوگوں کی ہے جو ایسے موقع پر شیطان سے کہتے ہیں خوب توجہ دلائی، اب میں تجھے بیزار کرنے کے لیے دل کو بھی حاضر کرتا ہوں۔ ہمارے بزرگان دین کے قصے ایسے ملتے ہیں کہ جب ان کی اس طرف توجہ جایا کرتی تھی تو وہ اور اپنی نمازوں میں زیادتی کیا کرتے تھے، اپنی نمازوں کو ذکر اللہ کو مزید کر دیا کرتے تھے۔ اسی طرح شیطان کے زخموں پر پانی ڈالتے تھے۔ دوسرے وہ احمق لوگ ہیں جو شیطان ان سے کہتا ہے، شیطان کی بات مان کر اپنے دل میں وہی بات بٹھا لیتے ہیں، زبان ہلائے جانے سے کیا فائدہ، یوں وہ اللہ کے ذکر سے خاموش ہو جاتے ہیں۔ یہ نادان سمجھتے ہیں کہ ہم نے عقل مندی کا کام کیا، حالانکہ انہوں نے شیطان کو اپنا ہمدرد سمجھ کر دھوکہ کھا لیا۔ تیسرے وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں اگرچہ ہم دل کو حاضر نہیں کر سکتے مگر پھر بھی زبان کو اللہ کے ذکر میں مصروف
رکھنا خاموش رہنے سے بہتر ہے۔ اگرچہ دل کا لگنا جو ہے یہ اس سے بہتر ہے کہ انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائے، تو فرمایا اگر دل لگے یا نہ لگے آپ اللہ کا ذکر کریں، آپ کا دل لگ جائے گا۔ اسی طرح نمازوں کے اندر دل لگے یا نہ لگے آپ نماز پڑھتے رہیں، آپ کا دل انشاءاللہ لگ جائے گا۔ تلاوت قرآن کے اندر اگر دل لگے یا نہ لگے آپ قرآن پڑھتے جائیں، آپ کا دل قرآن میں ایک نہ ایک دن لگ جائے گا۔ الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لہم وحسن مآب، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اچھے عمل کیے ان کے لیے خوشی اور اچھا انجام ہے۔ اس آیت میں لفظ طوبہ کے بارے میں مختلف اقوال ہیں۔ بعض مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ طوبہ سے مراد راحت، نعمت، شادمانی اور خوشحالی کی بشارت ہے۔ حضرت سعید بن جبیر فرماتے ہیں طوبہ حبشی زبان میں جنت کا نام ہے۔ حضرت ابو ہریرہ اور دیگر صحابہ کرام سے مروی ہے کہ طوبہ جنت کے ایک درخت کا نام ہے جس کا سایہ تمام جنتیوں کو پہنچے گا۔ حضرت عبید بن عمیر فرماتے ہیں یہ درخت جنت عدن میں ہے اور اس کی جڑ نبی پاک کے ایوان معل میں اور اس کی شاخیں جنت کے ہر بالا خانے میں اور محل میں ہیں۔ اس میں سیاہی کے سوا ہر قسم کے رنگ اور خوش نمایاں ہیں، ہر طرح کے پھل میوے اس میں پھلے ہیں۔ اس کی جڑوں سے کافور اور سلسبیل کی نہریں رواں اور دواں ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالی اپنے جن بندوں کو چاہے گا جن کو جنت عطا فرمائے گا، اس درخت کی بہاریں بھی اپنے ان نیک بندوں کو نصیب فرمائے گا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے خالق کائنات ہم سب کو مرنے سے پہلے قبر و آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔